صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على محمد صلى الله عليه وسلم. گنبد خضرا کی چھاؤں سے آپ سب کی بارگاہ میں سلام. کیا سبز سبز گنبد کا خوب ہے نظارہ، ہے کس قدر سہانا، کیسا ہے پیارا پیارا. سبحان اللہ وبحمده سبحان اللہ العظیم. اور اس وقت افطار کا وقت ہوا چاہتا ہے، محرم الحرام کے روزوں کی بہاریں ہیں. ماشاءاللہ دسترخوان مسجد نبوی شریف میں لگا ہوا ہے، ہر طرف مدینے میں بھیڑ ہے فقیروں کی. ایک دینے والا ہے کل جہاں سوالی ہے. ماشاءاللہ افطار کا وقت قریب ہے، قبولیت کی گھڑیاں ہیں. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ مولا کریم ہم سب کو پیارے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی شفاعت نصیب فرمائے، ہم سب کی حاضری قبول فرمائے، اور جو جو اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں اللہ کریم ان کو بھی اس در کی بار بار حاضری عطا فرمائے، ہم سب کی بے حساب مغفرت فرمائے. جس طرح آقا کے قدموں تک پہنچایا مولا، ہمیں محشر کے میدان میں بھی نبی پاک کے لواء الحمد تلے اٹھنا نصیب فرما، پیارے آقا کے ہاتھوں جام کوثر نصیب فرما، اور قیامت کے دن نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام شیخین کریمین کے ساتھ جنت میں بلا حساب داخلہ عطا فرما. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ.